इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने अमीर अहले सुन्नत अमीर दावत इस्लामी पर तान करते हुए एक वीडियो क्लिप जारी किया है जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਿਤਨੀ ਵਾਰ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਨਹੀਂ ਉੱਤੇ ਗਿਆ। अगले दिन बापा जानी पता कि कह रहे हैं कि मुफ्ती दावत इस्लामी की कब्र पे दो इस्लामी भाई हाजिर हुए तो उन्होंने देखा अंदर से नमाज की किरात की आवाज आ रही है और नमाज जोर का वक्त था। नमाज जोर में तो आस्था किरात होती है। यार अल्लाह ने मेरी कितनी मदद की थी है। देखो बापा जानी ने बयान किया जो फड़ा गया जाए। अमीर अहले सुन्नत अमीर दावत इस्लामी मौलाना मोहम्मद इलियास सत्तार कादरी दामद बरकातुहुल आलिया, आपने मुफ्ती फ़ारूक कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मज़ार पर जो वाक़या पेश आया उस वाक़े को ज़िक्र किया। हर बार की तरह मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ने इस वाक़े को भी कहानी कहकर जुटला दिया। कहता है ये सब कहानियाँ हैं, तुम लोगों जो सुनते हो ना, तुम इनकी कहानियाँ नहीं पकड़ सकते, मुझ में वो सलाहियत है, मैं इनकी कहानियाँ पकड़ लेता हूँ। अब इन्होंने क्या कहा, मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ये कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है जी, कब्र से किरात की आवाज़ आ रही है। और फिर कहते देखो कैसी जाहिलाना बात है जी, वक्त ज़ोर का है, ज़ोर के वक्त में तो किरात सिर्री की जाती है, आहिस्ता आवाज़ में किरात की जाती है, तो ये जाहरी किरात की आवाज़ कैसे सुनाई गई, वो तो वक्त ही भाई ज़ोर का था, लिहाजा ये सब कहानी है, ये झूठी बात है। यहाँ सबसे पहली गुजारिश ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अक्सर ये कहते हैं, आप सब ने ये सुना होगा कि किधर हैं तुम्हारे बाबे, जब से इंजीनियर मिर्ज़ा आया है ये सब बाबे ख़त्म हो गए हैं, इनकी करामतें ख़त्म हो गई हैं, लाओ ना अब करामत, अब करामतें किधर चली गई, कैमरे के सामने करामत दिखाओ। अब यहाँ मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब और इनके जितने भी फॉलोअर्स हैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि यही मुफ्ती फ़ारूक रहमतुल्लाहि तआला अलैह जिनके हवाले से अमीर अहले सुन्नत ने यह वाक़या ज़िक्र किया है कि उनके इंतकाल के बाद कब्र से किरात की आवाज़ सुनाई दी गई। अब इन्हीं मुफ्ती फ़ारूक साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह 2006 में इनका इंतकाल हुआ है जी। इनके इंतकाल के तकरीबन 4 साल बाद बारिशों की वजह से इनकी कब्र खुल गई। अब वो जिस्म इंसान का, साइंस ये कहती है 1 महीने के अंदर जिस्म का जो गोश्त है हड्डियों से अलग हो जाता है, गोश्त ख़त्म हो जाता है। अब यहाँ मेरा ये सवाल है, वीडियो नेट के ऊपर मौजूद है, जिस्म भी सलामत है, पेशानी मुफ्ती फ़ारूक रहमतुल्लाहि तआला अलैह की नज़र आ रही है, ये स्क्रीन पर भी आपको तस्वीर नज़र आ रही है, पेशानी भी सलामत है, इमामा भी सलामत है, जुल्फ़ें भी सलामत हैं, कफन भी सलामत है। अब मेरा ये सवाल है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इस वीडियो पर आप अपने कमेंट्स कब पास करेंगे, इस वीडियो पर अपना लेक्चर रिकॉर्ड कब करवाएंगे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के जो फॉलोअर्स हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि आप अपने उस्ताद साहब से ये कहें, उनसे ये गुजारिश करें कि जो वीडियो नेट पर मौजूद है, कैसे कफन भी सलामत है, जिस्म भी सलामत है, बाल भी सलामत है, इमामा शरीफ भी सलामत है, ये कैसे हो सकता है। आप पूछे ना, सवाल करें मिर्ज़ा साहब से। मैं मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब की वीडियो का इंतज़ार करूँगा कि वो इस वीडियो को देख कर ना इस पर अपने कमेंट्स पास करें, इसके हवाले से वो क्या कहते हैं। दूसरी बात ये है कि ज़ोहर के वक्त में किरात की आवाज़ कैसे आ गई, ये हमारी समझ में नहीं आता। ज़ोहर के वक्त तो किरात आहिस्ता की जाती है। भाई बात ये है कि एक होता है दुनिया का मामला, एक होता है आखिरत का मामला। आलम दुनिया को आप आलम बरज़ख पर क़यास नहीं कर सकते, ये आलम और है, वो आलम और है। दुनियावी ज़िंदगी को आप उखरवी ज़िंदगी पर क़यास जनाबे वाला नहीं कर सकते मिर्ज़ा साहब। और फिर मिर्ज़ा साहब मैं ये भी बताता चलूँ कि जब बंदे की रूह कब्ज़ कर ली जाती है, बंदे का इंतकाल हो जाता है, फिर बंदा मुकल्लफ़ शरा नहीं रहता। ये सारे जो नमाज के अहकामात हैं ना, कब किरात जो है बुलंद आवाज़ से करनी है, कब आहिस्ता करनी है, नमाज का क्या तरीका है, नमाज फ़र्ज़ है, ठीक है, तो ये सारे के सारे जो मामलात हैं ये उस वक्त हैं जब तक बंदा दुनियावी हयात के साथ मुत्तसिफ है, जब तक दुनियावी उसकी ज़िंदगी है तब तक वो मुकल्लफ़ शरा है। अब उसके बाद ये मैं कुरान से आपको एक आयत मुबारका सुनाता हूँ। अल्लाह इरशाद फरमाता है, मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा। फरमाया जो बंदा अच्छा अमल करता है, मर्द है या औरत है, और वो मोमिन है,
اللہ فرماتا ہے ہم اس کو ایک پاکیزہ زندگی عطا کریں گے۔ اب بھائی یہ پاکیزہ زندگی ہے۔ قرآن کی دوسری آیت اللہ فرماتا ہے شہید زندہ ہے۔ کس طرح زندہ ہے؟ انتم لا تشعرون، تم شعور نہیں رکھتے اس بات کا بھائی کہ وہ کس طرح زندہ ہیں، سمجھ تمہاری میں یہ بات آ ہی نہیں سکتی، قرآن یہ کہہ رہا ہے۔ اب اللہ اپنے نیک بندے کو جو صالحین ہے، مرد ہے یا عورت ہے، قرآن کی آیت ہے، اللہ فرماتا ہے ہم ان کو پاکیزہ زندگی دیتے ہیں۔ تو بھائی یہ جو پاکیزہ زندگی ہے نا، قبر کے اندر جو ان کی حیات ہے، اس میں وہ قرآن بھی پڑھتے ہیں، اس میں وہ رب کو راضی کرتے ہیں، ذکر اللہ کرتے ہیں، اس میں وہ نماز بھی پڑھتے ہیں۔ یہ اللہ نے ان کو حیات طیبہ، ایک پاکیزہ زندگی عطا فرمائی ہے۔ بھائی یہ دنیاوی زندگی کے دنیاوی معاملات کو آپ اخروی معاملات پر قیاس نہیں کر سکتے۔ وہ تو کھاتے بھی نہیں ہیں، وہ تو پیتے بھی نہیں، آپ کہیں گے زندہ کیسے رہ سکتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے انتم لا تشعرون، تمہیں شعور نہیں ہے، تم اس بات کو نہیں سمجھ سکتے۔ قرآن نے کہہ دیا وہ زندہ ہے، ہم نے قرآن کی ماننی ہے۔ اور اگلی بات، کیا روایتوں سے یہ ثابت ہے کہ قبر میں بھی نماز پڑھی گئی ہے؟ جی ہاں، مسلم شریف کی روایت میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم جب آپ معراج شریف پر تشریف لے کے گئے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے، فرماتے ہیں مررت بقبر موسیٰ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي قَبْرِهِ، میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور کے پاس سے گزرا، وہ قبر میں کھڑے ہو کر نماز ادا فرمانے۔ بھئی یہ کون سی نماز ہے؟ قبر میں کون سی نماز ہوتی ہے؟ یہ وہی ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اللہ ان کو پاکیزہ زندگی عطا فرماتا ہے۔ وہ قبر میں بھی نماز پڑھتے ہیں، قبر میں بھی رب کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ مسلم شریف کی روایت میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اسی طرح امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے بھی اور بھی کئی محدثین نے اس روایت کو ذکر فرمایا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، جو اللہ کے انبیاء ہیں وہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں۔ کس حال میں؟ فرمایا یصلون، وہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ کہیں گے یہ تو انبیاء کا معاملہ ہے، اور بھائی انبیاء کو جو اللہ معجزات عطا فرماتا ہے، انبیاء کے معجزات کا عکس اللہ کے ولیوں کی کرامات ہوتی ہیں۔ جو اللہ کے ولیوں کی کرامت ہوتی ہے نا، یہ حقیقت کے اندر اس دور کے نبی کے معجزے کا عکس ہوتی ہیں۔ بھائی ثبوت تو ہمیں مل گیا نا قبر میں نماز پڑھنے کا۔ اور پھر اگلی بات، یہ تو تھی نماز کی بات، کیا قبر سے آواز آنے کا ثبوت بھی موجود ہے؟ جی ہاں، اس حوالے سے بھی روایات موجود ہیں۔ یہ میں آپ کے سامنے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے خصائص کبریٰ کے اندر اس بات کو، اس روایت کو ذکر فرمایا۔ نزہۃ المجالس کے اندر بھی، سیرت حلبیہ کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب آخری وقت آیا، اپنے مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کو اپنے پاس بلایا اور وصیت فرمائی کہ جب میرا انتقال ہو جائے مجھے غسل دینا ہے، کفن دینا ہے، اس کے بعد میری میت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اقدس کے سامنے، حجرہ کے سامنے تم نے لے جا کے عرض کرنی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غلام اجازت چاہتا ہے، اگر تو اجازت مل جائے فبیہا، یہ میں مفہوم عرض کر رہا ہوں، وگرنہ مجھے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ اب مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں جنازہ وہاں لے جایا گیا۔ مولا علی شیر خدا نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ھذا ابو بکر یستأذن فرأیت الباب قد فتح فسمعت قائلا یقول ادخل الحبیب الى حبیبہ فإن الحبیب الى الحبیب مشتاق۔ سیدنا صدیق اکبر کا جب جنازہ رکھا گیا نا، مولا علی فرماتے ہیں قبر انور سے آواز آئی، میں نے ایک کہنے والے کو کہتے ہوئے سنا، حبیب کو حبیب کے ساتھ ملا دو، بے شک حبیب حبیب کا مشتاق ہے۔ اسی طرح رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور سے اذان کی آواز بھی آئی ہے، ہاں اقامت کی آواز بھی آئی ہے۔ خصائص کبریٰ کی روایت ہے، اخرج ابو نعیم عن سعید بن المسیب قال لقد رأیتنی لیالی الحرۃ وما فی مسجد غیری وما یأتی وقت صلاة الا سمعت الاذان من القبر۔ سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جنگ حرہ والی راتوں میں، یعنی یزید نے جب مدینہ شریف پر حملہ کیا تھا، ان راتوں میں میرے علاوہ مسجد نبوی میں
کوئی اور نہیں ہوتا تھا. کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں جب بھی نماز کا وقت ہوتا سمعت الاذان من القبر، میں اذان کی آواز مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک سے سنا کرتا تھا. دوسری روایت کے الفاظ ہیں، فرماتے ہیں لم ازل اسمع الاذان والاقامہ، ہمیشہ جب بھی نماز کا وقت ہوتا میں نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور سے اذان اور اقامت کی آواز کو سنا کرتا تھا. تو بھئی یہ ساری روایتیں اس بات پر شاہد ہیں کہ قبر والے پر اللہ جب اپنی رحمت فرماتا ہے، اللہ اس کو جو حیات طیبہ عطا فرماتا ہے تو وہ قبر کے اندر بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. یہ مسلم شریف کی روایات میں نے آپ کے سامنے پیش کی. نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور سے جو اذان اور اقامت کی آواز آئی وہ بھی روایتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. تو مرزا صاحب ایسی بات نہیں ہے کہ جو بات آپ کی عقل میں نہیں آتی یہ آپ کی سمجھ کا قصور ہے. بھائی آپ اس بات کا انکار نہیں کر سکتے جس بات کی اصل شریعت مطہرہ کے اندر موجود ہے، اور یہ کوئی محال بات نہیں ہے. بھائی کرامت ہے، کرامت کہتے ہی اس کو ہیں جو عقل میں نہ آئے، جو عقل میں آ جائے اس کو تو بھائی کرامت بولا ہی نہیں جاتا. لہٰذا مولانا الیاس قادری دامت برکاتہم العالیہ یا آپ کے مریدوں پر طعن نہ کرو بلکہ اپنی عقل کا علاج کراؤ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے.